बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PMM पाकिस्तान मुहब्बे वतन मूवमेंट और मुहब्बे वतन चैनल की जानिब से तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दुनिया में इस वक्त 200 के करीब आज़ाद ममालिक हैं जिसमें आवाम अपनी ज़िंदगी को मामूल के मुताबिक बसर कर रहे हैं। तमाम ममालिक ने एक दूसरे के वजूद को तस्लीम कर रखा है और फिर बैनुल-अक़वामी क़वानीन के मुताबिक इन ममालिक के आपस में सफ़ारती तल्लुकात भी हैं। सफ़ारती तल्लुकात जो कि एक पुल का किरदार अदा करते हैं, बाहमी तल्लुकात का फ़रोग़ पाना, रिलेशनशिप में बेहतरी को लेकर आना और एक दूसरे ममालिक की पॉलिसी का एहतराम करना ताकि सफ़ारती सतह तक एक दूसरे के करीब आया जा सके। पाकिस्तान जो 14 अगस्त 1947 में मार्ज़े वजूद में आया था, यकीनन इसे भी पूरी दुनिया में तस्लीम किया गया। इसका अपना एक जो रहन सहन है, जो इसके असूल हैं ज़िंदगी गुजारने के, वो नज़रिया जो हयात है वो इस्लामी दस्तूरों के मुताबिक है। हसूल पाकिस्तान की बुनियाद भी यही थी। जो दो कौमी नज़रिया था उससे यही अख़ज़ किया जा सकता है कि मुसलमानों के लिए एक अलहदा वतन, और आज भी पाकिस्तान की पूरी दुनिया में अगर पहचान है तो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के नाम से है। तो जब इस्लाम का नाम आता है तो यकीनन यहाँ पर जो बसने वाले अक्सरियती अफराद हैं उनका जो ताल्लुक़ है वो इस्लाम के होने के नाते मुसलमान होना है, और मुसलमान दीन मोहम्मदी का नाम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि यहाँ पर जितने भी शहरी बसते हैं वो ख़ातमुल नबीन रहमतुल आलमीन के बताए हुए उसूलों को अपनी ज़िंदगी के लिए ज़ाब्ता हयात समझते हैं। तो यकीनन पूरी दुनिया ने उसको इसी नाम से पहचाना भी जाता है। लिहाजा इसका मतलब यह है कि हमारे भी जो सफ़ारती ताल्लुकात हैं, अगर किसी दूसरे ममालिक में हमारे सफ़ीर जाएंगे तो यकीनन वहाँ के नज़रिए का और हुकूमती पॉलिसी का उनको एहतराम करना होगा ताकि आपस के जो ताल्लुकात सफ़ारती सतह से हमवारी की तरफ जाने चाहिए। इसी तरह जो पाकिस्तान में भी बतौर सफ़ीर जब नामज़द होते हैं तो यकीनन उसमें बैनुल-अक़वामी क़वानीन का किरदार तो होता होगा, वो कानून तो मौजूद होगा जो इन सफारतकारों को आपस में मलवाता है, जिसमें तमाम ममालिक ने मिल बैठकर उस कानून को बनाया होगा। यकीनन कानून का एहतराम करना चाहिए, यही लाज़म है। जहाँ पर कानून का एहतराम होगा वहीं पे भाईचारे की फ़ज़ा भी फ़रोग़ पाएगी। हमारे जहन में सवाल आ रहा है या आता है, क्या वो ममालिक जिनसे हमारे सफ़ारती तल्लुकात हैं, हमारे सफ़ीर वहाँ हैं या उनके जो सफ़ारत खाने यहाँ पाकिस्तान में खुले हैं, तो क्या ये वो बैनुल-अक़वामी कानून पाबंद नहीं करता कि हम बाहमी तल्लुकात को फ़रोग़ देने के लिए एक दूसरे की पॉलिसी का एहतराम करें? अगर ऐसा है, अगर उन ममालिक के साथ हमारे सफ़ारती तल्लुकात मौजूद हैं जो हमारे ख़ातमुल नबीन सरवर कायनात और रहमतुल आलमीन के लिए कुछ तौहीनी खाके बनाते हैं, क्या उनको ऐसा करना चाहिए? क्या बैनुल-अक़वामी कानून इस बात की इजाज़त देता है? क्योंकि हमारे तो उनके साथ अगर सफ़ारती तल्लुकात मौजूद हैं तो स्टेट ने स्टेट को माना है, रियासत ने रियासत को तस्लीम किया है, तो क्या इसमें वो बैनुल-अक़वामी कानून जो है उनको पाबंद नहीं करता कि उन चीज़ों से इज्तनाब किया जाए जिससे आपस में नफ़रतें फैलें? अगर हमने नफ़रतें ही फैलानी हैं तो फिर उस सफ़ारतकारी का क्या फ़ायदा? जहाँ पर हमने एक दूसरे की दिल आज़ारी ही करनी है, उससे फिर रिलेशनशिप किस तरफ जा सकते हैं? आज के जो हालात हैं, क्या उसमें बैनुल-अक़वामी कानून का
کہیں اطلاق نہیں ہوتا کہ وہ ممالک جن کے ساتھ ہمارے سفارتی تعلقات موجود ہونے کے باوجود وہ ہماری ریاستی پالیسی کو نظر انداز کریں؟ کیا یہ وائلیشن نہیں ہے؟ کیا اس کا سدباب نہیں ہونا چاہیے؟ کیا انسانی دنیا میں اگر وہ بین الاقوامی قانون موجود ہے جس کو تمام مشترکہ ممالک نے مل بیٹھ کر بنایا ہوگا، یہ اس کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ آج اگر پاکستان کے حالات کی ہم بات کر لیں جس پہ بڑا دل دکھتا ہے، یقیناً وہ عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کسی مقصد کے لیے باہر نکلے ہیں، مقصد کے اوپر شاید کسی کو بھی کوئی اختلاف نہ ہو، ہم سب کا یہی مقصد ہے کہ حرمت رسول اور ناموس رسالت کی پاسداری ہونی چاہیے۔ اگر پاکستان تمام نظریوں کی پاسداری کرتا ہے تو پھر دوسرے ممالک کو بھی کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ریاستی پالیسیوں کے برعکس چلے۔ کیا ایسا اجازت دی جا سکتی ہے کہ وہ ممالک جو یہاں پر تجارت کی بھی خواہش رکھتے ہوں، بزنس بھی کرتے ہوں، یہاں سے وسائل بھی لے جاتے ہوں، اور پھر یہاں پر رہنے والے لوگوں کا دل بھی دکھاتے ہوں؟ کیا آیا پاکستان میں ایسا کبھی منظر دیکھا، کبھی سنا، کسی کو شکایت ہوئی؟ وہ بین الاقوامی قوانین کہاں ہیں جو ریاستی پالیسیوں کا احترام سکھاتا ہے؟ پاکستانی حکومت نے یقیناً ان عاشقان رسول کے ساتھ ایک معاہدہ کیا۔ کیا اس معاہدے میں سوچ بچار نہیں تھا؟ کیا اس میں جو افراد بیٹھے تھے، شاید ہو سکتا ہے ان کے ذہن میں یہی ہو کہ یہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے، اس لیے جو حکومتی سطح پر افراد بیٹھے تھے ان کو اس معاہدے کرنے میں آسانی رہی۔ عاشقان رسول اور حکومت کے درمیان ہونے والا یہ معاہدہ نہ صرف پاکستان میں بسنے والے مسلمانوں کی بلکہ جہاں جہاں پر بھی پوری دنیا میں مسلمان بستے ہیں ان کے دلوں کی ترجمانی کرتا ہے، اور یہ ان بین الاقوامی قوانین بنانے والوں کو جھنجھوڑ بھی رہا ہے کہ ان شدت پسند رویوں سے کبھی بھی بھائی چارہ فروغ نہیں پا سکتا۔ اگر سفارتکاری کا عمل نفرتوں کو پھیلانا ہے تو پھر اس سفارتکاری کا کیا فائدہ؟ حکومت نے پچھلے سال ہونے والے اس شرمناک عمل کے لیے کوئی بین الاقوامی فورم استعمال کیا؟ کیا اس نے کوئی انٹرنیشنل فورم پر اس شرمناک عمل کے لیے آواز اٹھائی؟ کیا یہ بنتا نہیں تھا؟ آج اگر لوگ بلکہ پوری قوم اس مقصد کے لیے کٹھی ہے، اس مقصد کے لیے یکسو ہے، ہاں طریقہ کار کے اوپر اگر ریاستی سطح پر اختلاف ہے، ہو سکتا ہے عوامی سطح پہ بھی ہو، لیکن مقصد پہ نہیں ہے۔ کیا ہمیں آج بھی بین الاقوامی فورم کے اوپر اپنی آواز کو نہیں اٹھانی چاہیے؟ یہ تو کام بہت دیر پہلے ہو جانا چاہیے تھا، تاکہ ان ممالک کو جو لوگوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچا رہے ہیں، جو ان کے ایمان سے کھلواڑ کر رہے ہیں، اس کے لیے کوئی سدباب تو ہوتا۔ یہ ریاست تو اسلام کے نام پہ بنی، یہ تو خاتم النبیین رحمت اللہ عالمین ان کے دین کے نام پر قائم ہونے والی اس ریاست میں یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ دنیا اس بات کو بھول جائے کہ یہاں پر بسنے والے مسلمان ہیں اور ان کے جو جذبات ہیں، ان کے جو دل ہیں، وہ خاتم النبیین کی حرمت کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ ہاں ہو سکتا ہے یہ بے ایمانہ کلچر ہو سکتا ہے یہاں پر ہمارا نظریہ چھین لیا گیا ہو، لیکن ایک ہی تو محبت ہے جو آج بھی پوری دنیا کے بسنے والے مسلمانوں کے دلوں میں بستی ہے، جس کو کوئی دنیا کی طاقت چھین نہیں سکتی۔ اس کے لیے ہم دردمندانہ اپیل کرتے ہیں، بلکہ مطالبہ کرتے ہیں کہ تمام بین الاقوامی فورم کو استعمال کیا جائے، اور جنہوں نے اس قانون کی وائلیشن کی ہے اس کے لیے کوئی سدباب کیا جائے، اور اپنے لوگوں کے اوپر تشدد نہ کیا جائے، ان کو کوئی مذاکرات کے ذریعے کوئی ایسا راستہ اپنایا جائے جس سے کم از کم یہاں پر رہنے والے لوگوں کے دل نہ دکھیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں اجازت دیجیے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔